بدي سؤال. السلام عليكم يوتيوب پبلک دو تلگون میں کولار سے 10 کلومیٹر دور ہے تو ایک سام پاگا دو ہمارا بھی انو فون کرا تھا سوا زیا بھی گلا گا دو ان کے گھر میں آکر سوا ہم بیٹھا دو بیٹھا ایکی چھا سوا دو ہم بیٹھا سام پا یہ زم مرکلو زیا بھی کھلنا دابا مانگلے کیا کھا لے دو بس بس انگریز نے وہ سمپا سمپا اللہ دینی پتر گھسے نہیں وہ مالا پڑی چل بھی مرا پتر گھسے نہیں یہ چوہا کا کھکھا ہے سلو جدی اس سلو کر سے فرش میں چل فرش میں چل فرش میں اب مرنا تھی سو ہمنا چھ ہاں ہم اچھے ہیں بل میں نہیں چلو ادھر پھر بھی بالکل چلے تھا بابا نہیں نہیں باغ میں جنگل میں جا رہی ہے
كم جاتي ده سلينت ايسا كون بيمارن سعيد بچا چھوڑا لگا بس تو ان کا جنہ ان کا انجی لتی جنگل بڑے بڑے جھاڑا پورا جنگل ہے اس جنگل میں لگا چھوڑ دالتے ہیں میں ہمارا ویڈیو کو شیئر کرو فالو کرو لائک کرو اور سبسکرائب کرنا بھولو نہ کو